بسم الله وعلى بركة الله. السلام عليكم يوسف، كيف حالك؟ سب ويلكم تو ماي نيو فيديو. تو ابھی سرابی پر بھی ہے، پر ابھی انشاءاللہ جائیں گے اس کا پرو ہم نے بس وہ مکی شکر روانی تھا تھا 4000 روپے سے ٹیمپ اسی لے رہا ہوں سی ٹیمپ اسی لے رہا ہوں سی اور پلے ختم خراب شے لے لے سم ہاں وہ لگ سے اچھا پروٹ کی چاہیے لے رکھے ہیں مشہور ہاں ضرور ہم خرچہ ماں اور اس کڑے زیادہ ضرور بھی ہم پڑ دی زیادہ نہیں شے خرچہ کرے وہ ابھی ہم جا رہے ہیں اس کا فروٹ اور ہم پر کچھ کے کیفے مستی کے کافی زیادہ لوگ وہاں پر آتے ہیں اور ہم بھی ابھی سے جائیں گے اور کھائیں گے آپ کو بھی کھلائیں گے رات کے ٹائم میں باہر نکلنا کافی مزہ کرتا ہے. ابھی ہمارے جماعت ہمارے مسجد میں کل ختم القرآن تھوڑا سا رہتا ہے، تو اس کے بعد ان شاء اللہ پھر ہم اور بھی چلیں گے، آپ کو بھی دکھائیں گے. تو بھائی ہم اشرف روڈ آئے تھے اس بہانے کے ہم ٹکا کھا لیں گے، لیکن انہوں نے کہے ذرا تو یادگار کی یادگار کلفی کھا دے، ہم نے بھی بک کرو ٹھیک ہے. دیکھ سکتے ہیں یہاں پر لوگ کرکٹ کھیلتے ہیں. میرا میرا سے پاس اچھا ویورز، الحمدللہ سے کافی اچھا دن رہا، بلکہ رات رہی ہے، اور ابھی تقریباً رات کے ہے 1:30 بجے 1:30 بجے ہے،
और बस अशरफ रोड गई लेकिन टिकट ने कार काम की नहीं किया इतना वो टू बी ऑनेस्ट इतना मज़ा नहीं था देखो का लेकिन भाई तो माहौल काफ़ी अच्छा था उम्मीद है आपको वीडियो भी अच्छी लगी होगी तो फिर रिकमेंड नहीं हो जाएगा टेस्ट नहीं था बस हम जिसके पास गए थे और बस आपको वीडियो अच्छी लगी होगी हमें इजाज़त दीजिएगा और वीडियो को लाइक कीजिए साथ से मिलेंगे अगली वीडियो में अपना ख्याल रखिएगा अल्लाह हाफिज़।